بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم ناظرين جہنم اور جہنم کی ہولناکیاں اس کا ذکر چل رہا تھا پچھلی مجلس میں گفتگو کا سلسلہ یہ جاری تھا کہ وہ لوگ جنہیں جہنم کا عذاب تو ہے قرآن اور حدیث میں انہیں جہنم کے عذاب کا مستحق ٹھہرایا گیا ہے لیکن وہ لوگ جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ نہیں رہیں گے ایک دن اللہ تعالیٰ کی رحمت سے انبیاء علیہ السلام کی شفاعت سے مومنین کی سفارش سے فرشتوں کی سفارش سے ایک نہ ایک دن وہ جہنم سے ضرور نکلیں گے انہی میں سے جو لوگ جہنم کے دائمی عذاب کے مستحق نہیں ہیں کچھ وہ لوگ بھی ہیں جو لوگوں پر ظلم کرتے ہیں ظلم سے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے الظلم ظلمات یوم القیامہ قیامت کے دن ظلم تاریکی کا سبب ہے تو چنانچہ جو لوگ یہ ظلم اللہ کی مخلوق پر خاص طور پر اللہ کے بندوں پر کرتے ہیں یہ ان لوگوں میں ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا میں بھی عذاب کی دھمکی دی ہے بلکہ لوگوں پر ظلم خواہ مال کی شکل میں ہے لوگوں کی عزت لوٹ کر کے ظلم کیا گیا ہے لوگوں کے حقوق کو مار کر کے ظلم کیا گیا ہے کوئی بھی چیز ہے کسی بھی شکل میں ہے کسی بھی جنتی کو جنت میں جانے کا اس وقت تک اختیار نہیں ہے جب تک اگر کسی جہنمی کا اس کے اوپر کوئی حق ہے وہ حق ادا نہ کر دے چنانچہ وہ مشہور حدیث جسے امام بخاری رحمہ اللہ اپنی کتاب الادب المفرد میں حضرت عبداللہ ابن انیس رضی اللہ تعالی عنہ سے نقل فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن ایک منادی ایک ندا دینے والا پکارے گا جسے ہر شخص جنتی بھی سنے گا اور جہنمی بھی سنے گا جو شخص دور ہے وہ بھی سنے گا اور جو شخص قریب ہے وہ بھی سنے گا اس دن جبکہ لوگ ننگے بدن ہوں گے اپنی فطری حالت میں ہوں گے وَبُهْمَا ہوں گے یعنی ننگے ہاتھ ہوں گے تو اس وقت وہ ندا دینے والا ندا دے گا کہ اے لوگو کوئی جنتی جنت میں اس وقت تک نہیں جا سکتا جب تک کہ اس کے اوپر کسی جہنمی کا کوئی حق باقی ہے اور کوئی جہنمی جہنم میں اس وقت نہیں رہ سکتا جب تک کہ اس کا کوئی حق کسی جنتی کے اوپر باقی ہے اس کے اوپر کسی جنتی کا حق باقی ہے صحابہ نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو یہ فرما رہے ہیں کہ لوگ بہمن ہوں گے خالی ہاتھ ہوں گے تو اس وقت بدلہ کیسے دیا جائے گا آپ نے فرمایا بالحسنات والسیئات مظلوم کی برائیاں ظالم پر ڈال دی جائیں گی اور ظالم کی نیکیاں مظلوم کو دی جائیں گی تو ظلم ایک ایسی چیز ہے جو حشر کے میدان میں بھی اور جہنم میں بھی عذاب کا سبب بنے گی چنانچہ وہ مشہور حدیث جو صحیح مسلم میں حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صنفان من امتی لم ارہما
میری امت کے دو قسم کے لوگ ایسے ہیں یا صنفان من اہل النار دو جہنمی ایسے ہیں کہ ہم نے انہیں ابھی تک دیکھا نہیں ہے ایک وہ لوگ جن کے ہاتھ میں گھوڑے کی دم کے طریقے سے چابک ہوں گے اور وہ اس کے ذریعے سے لوگوں پر ظلم کریں گے یہ پولیس کی شکل میں ہیں یا کسی اور شکل میں ہیں اگر وہ لوگوں پر ظلم کر رہے ہیں تو وہ جہنم کے مستحق ہیں دوسری اس حدیث میں دوسری قسم جو جہنم کی حقدار ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق پردہ در عورتیں ہیں وہ عورتیں ہیں جو پردے کا اہتمام نہیں کرتی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا وَنِسَاءٌ كَاسِيَاتٌ عَارِيَاتٌ مُمِيلَاتٌ مَائِلَاتٌ رُؤُوسُهُنَّ كَأَسْنِمَةِ الْبُخْتِ الْمَائِلَةِ آپ نے ان کی چار صفت یا پانچ صفت بیان کی ایک صفت یہ ہے کہ کاسیاتن اور دوسری صفت یہ ہے کہ عاریاتن کپڑا پہنے ہوں گی لیکن دوسری صفت ہے کہ وہ برہنہ ہوں گی اس کا معنی کیا ہے اس کا جو راجح معنی ہے وہ یہی ہے کپڑا تو پہنے ہوں گی جسم کے اوپر ان کے کپڑے تو ہوں گے نہیں لیکن اس کپڑے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا اس لیے کہ وہ کپڑا ان کے جسم کے قابل ستر حصے کو چھپائے ہوئے نہیں ہوگا تو گویا وہ برہنہ ہے تیسری صفت آپ نے بیان فرمائی کہ مائلاتن چوتھی صفت ممیلاتن وہ اپنے ان کردار کے ذریعے برہنگی کے ذریعے بے پردگی کے ذریعے لوگوں کو اپنی طرف مائل کریں گے اور آپ اچھی طریقے سے جانتے ہیں جو عورت بے پردہ رہتی ہے خاص طور پر اپنے ہاتھ اپنے پیر اپنے جسم کے سر وغیرہ کے چہرے کے علاوہ اور حصے کو ظاہر کیے رہتی ہے تو انسانی بھیڑیوں کی ہی نہیں بلکہ عام انسان جو ہوتے ہیں ان کی نظر بھی للچائی ہوئی اس کے اوپر پڑتی ہے مائلاتن گویا مائل کر رہی اپنی طرف لوگوں کو وہ ممیلاتن اور خود بھی لوگوں کی طرف مائل ہو رہی ہے اس لیے کہ وہ اس منظر کو دکھانے کے لیے باہر نکلتی ہے گھر میں شاید رہیں تو اس طریقے سے بے ستر لباس نہ پہنیں ڈھیلا ڈھالا لباس پہنے رہیں جسے اپنی زبان میں ایزی لباس کہتے ہیں لیکن باہر نکلنا ہے تو چست ہے چھوٹا ہے تنگ ہے اور جسم کے اوپر چپکا ہوا ہے ایسا لباس رہا کرتا ہے تو گویا مائل کر رہی ہے اور خود بھی مائل ہو رہی ہے رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة ان کے سر ایسے ہیں گویا کی بختی اونٹ کے کوہان ہوں یعنی مصنوعی بالوں کے ذریعے یا اپنے بالوں کو اس طریقے سے اوپر باندھی ہوئی ہیں کہ وہ ظاہر ہو رہا ہے تو آپ نے بیان فرمایا یہ جنت میں بھی داخل نہیں ہوں گی اور نہ جنت کی خوشبو پائیں گی اسی طریقے سے وہ لوگ بھی جہنم کے مستحق ہیں جو اللہ تعالیٰ کے پیدا کردہ حیوانوں پر ظلم کرتے ہیں اور یہ چیز بڑی عام ہے ساتھیو مشکل یہ ہے کہ لوگ اس پر توجہ نہیں دیتے وہ جانور کسی بھی شکل میں ہے اسے عذاب دینا اسے تکلیف دینا مذہب اس کی اجازت نہیں دیتا ہے الا یہ کہ آپ کو اس سے خطرہ لاحق ہو آپ کے لیے وہ باعث خطر ہے تو آپ خطر کو دور کرنے کے لیے اسے قتل کر سکتے ہیں اسے دور کر سکتے ہیں اسے ہٹا سکتے ہیں اسے بھگا سکتے ہیں اس سے بچنے کی جو بھی صورت مناسب ہو آپ کر سکتے ہیں لیکن بغیر کسی وجہ کے وہ کوئی بھی جانور ہے اسے اذیت پہنچانا اسے تکلیف دینا یہ اسلام کے اندر جائز نہیں ہے تبھی تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مسند احمد اور امام بحقی کے شعب الایمان میں حضرت ابو دردہ سے مروی ہے لو غفر لکم ما تأتون البہائم لَغُفِرَ لَكُمْ كَثِيرًا اگر اللہ تعالیٰ تمہارے صرف انہی گناہوں کو معاف کرے جن گناہوں کو تم جانوروں کے ساتھ کرتے ہو جن گناہوں کو جانوروں پر ظلم کر کے کرتے ہو تو گویا اللہ تعالیٰ تمہارے بہت بڑے گناہوں کو معاف کرتا ہے تو علی کل حال ان کو تکلیف دینا ان پر ظلم کرنا یہ بھی جہنم میں جانے کا سبب ہے وہ مشہور حدیث جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں
آپ لوگوں نے بار بار سنی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک عورت کو صرف ایک بلی کی وجہ سے اللہ نے جہنم کا عذاب دیا ہے. وہ کیوں؟ اسے باندھ کر کے رکھا یہاں تک کہ وہ بھوکی اور پیاسی مر گئی. اس نے جب باندھا تھا تو اس کے کھانے کا انتظام کرنا چاہیے تھا, کھانے کا انتظام نہیں کیا. اور اگر کھانے کا انتظام نہیں کرنا تھا تو اسے چھوڑ دینا تھا اللہ کی زمین میں کیڑے مکوڑے ڈھونڈ کر کے اپنی روزی تلاش کرتی. تو علی کل حال جانوروں کے اوپر بھی ظلم کرنا یہ جہنم میں عذاب کا سبب ہے. اسی طرح سے میرے ساتھیوں ایک اور چیز جو جہنم میں عذاب کا سبب بنتی ہے وہ اپنے عمل کے اندر اخلاص کا نہ ہونا ہے. اخلاص کیا ہے؟ کہ کوئی بھی کام انسان کرے, بالاخص وہ کام جس کے ذریعے اللہ کی رضا مقصود ہوتی ہے, تو وہ کام صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے کرے, نہ دنیا کا کوئی فائدہ اس کے عوض چاہے, نہ لوگوں سے تعریف کا خواہاں ہو, نہ لوگوں سے یہ متمنی ہو کہ ہمیں کچھ دیں گے, یہ کوئی چیز نہیں. صرف کیا ہونا چاہیے کہ یہ کام اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے کر رہا ہے. اس سلسلے میں بہت سے لوگ کوتاہ نظر آتے ہیں. عمل خواہ کتنا ہی اہم کیوں نہ ہو, کتنا ہی خوبصورت کیوں نہ ہو, کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو, اگر اس میں اللہ کی رضا اور اخلاص شامل حال نہیں ہے تو وہ عمل انسان کو نہ یہ کہ وہ رائے گا ہو جائے گا بلکہ انسان کو جہنم کی طرف لے جائے گا. صحیح مسلم کے اندر وہ حدیث جسے حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے پہلے جن تین قسم کے لوگوں سے جہنم کی آگ کو دھونکایا جائے گا اس میں ایک شہید ہے, ایک سخی مالدار ہے, اور دوسرا عالم اور قارئ ہے. ان تینوں کو اللہ تعالیٰ بلائے گا اور قارئ سے پوچھے گا کہ اللہ تعالیٰ نے تجھے قرآن مجید کا اللہ کی کتاب کا علم دیا تھا, آخر تم نے اس کے بارے میں کیا کیا؟ وہ کہے گا اے اللہ تبارک تعالیٰ ہم نے ہر جگہ تیرے دین کی باتیں کی ہیں, پھیلایا ہے, لوگوں کو بتلایا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ فرمائے گا تو جھوٹ بول رہا ہے. فرشتے کہیں گے تو جھوٹ بول رہا ہے, تم نے یہ کام اس لیے کیا ہے تاکہ تجھے کہا جائے کہ بہت اچھا قارئ اور بہت بڑا عالم ہے. یہی معاملہ سخی کے ساتھ بھی پیش آئے گا اور مجاہد کے ساتھ بھی پیش آئے گا. مجاہد سے اور شہید سے اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا کہ آخر ہم نے تمہیں قوت دی تھی, بہادری دی تھی, ہمت دی تھی, اس کا استعمال تم نے کہاں تک کیا؟ وہ کہے گا اے اللہ تبارک و تعالی میں تیرے راستے میں لڑتے رہتے اپنی جان قربان کر دی. اللہ تعالیٰ فرمائے گا تو جھوٹ بول رہا ہے. فرشتے کہیں گے تو جھوٹ بول رہا ہے, تو نے یہ کام اس لیے کیا ہے تاکہ تجھے کہا جائے بہت بڑا بہادر اور بڑا جری ہے, بڑی ہمت والا ہے, تو یہ تمہیں کہہ دیا گیا. اسی طریقے سے سخی سے پوچھے گا اللہ تعالیٰ, مالدار سے پوچھے گا ہم نے تمہیں مال دیا تھا, ہم نے تمہیں نوازا تھا, آخر اس مال کو تم نے کہاں تک خرچ کیا؟ وہ کہے گا اے اللہ تبارک و تعالیٰ کوئی ایسی جگہ تیری رضا مندی کی نہیں تھی جہاں ہم نے اس مال کو خرچ نہ کیا ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا تو جھوٹ بول رہا ہے. فرشتے کہیں گے تو جھوٹ بول رہا ہے, تو نے یہ کام اس لیے کیا ہے تاکہ تجھے یہ کہا جائے کہ بہت بڑا سخی ہے اور تجھے سخی کہا گیا. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان تینوں کو فرشتوں کو حکم ہوگا کہ ان کے پیر پکڑ لے جا کے جہنم میں ڈال دے. یہ پہلے تین لوگ ہوں گے جن کے ذریعے سے جہنم کی آگ کو دھونکایا جائے گا. تو معلوم یہ ہوا کہ اگر ہمارے عمل کے اندر اخلاص نہیں ہے, ہم نے کسی کے ڈر سے, کسی کی محبت میں, کسی کی لالچ میں, کسی چیز کی لالچ میں, امید میں ہم نے یہ کام کیا ہے, تو وہ کام اللہ تعالیٰ کے نزدیک نہ صرف رائے گا ہوگا بلکہ ہمارے لیے جہنم کے عذاب کا سبب بن سکتا ہے. اسی طریقے سے ایک وہ شخص جو جہنم میں جائے گا لیکن اس میں ہمیشہ ہمیشہ نہیں رہے گا, یہ خودکشی کرنے والا ہے. ساتھیو ہمارے پاس یہ جو جسم ہے اللہ تعالیٰ کی امانت ہے, ہمیں اس میں اپنے طور پر کسی قسم کے تصرف کا حق حاصل نہیں ہے. ہمیں تو یہ بھی اختیار نہیں ہے کہ ہم اپنے جسم کے ایک بال کو بھی کاٹیں, اس جگہ کے بال کو جہاں کا بال کاٹنے کی اللہ تعالیٰ نے ہمیں اجازت نہیں دی ہے, چاہے جائے کہ جان ہو. جان تو بڑی عظیم چیز ہے. اگر کوئی شخص
अल्लाह तबारक व ताला की नाफरमानी करते हुए अपनी जान इस तरीके से देता है कि खुदकुशी कर ले रहा है, वो चाहे जिस जरिए से भी हो, कहीं से गिर करके है, कोई दवा खा करके है, किसी हथियार के जरिए से है, कोई भी वजह है, इंजेक्शन लेकर के जरिए है, तो अल्लाह तबारक व ताला ने उसे जहन्नम की धमकी दी है। चुनांचे हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला की रवायत जो बुखारी और मुस्लिम में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स किसी पहाड़ से गिर करके अपने आप को हलाक करेगा वो जहन्नम के अंदर हमेशा हमेशा पहाड़ से गिर करके अपने आप को हलाक करता रहेगा। जो शख्स जहर को चाट करके, जहर को फांक करके अपने आप को हलाक करेगा, वो जहर जहन्नम में उसके हाथ में होगा और हमेशा हमेशा उस जहर को चाटता और अपने आप को हलाक करता और दोबारा जिंदा होता रहेगा। इसी तरीके से जिस शख्स ने किसी लोहे से यानी हथियार से अपने आप को हलाक किया होगा, अल्लाह तबारक व ताला वो लोहा उसके हाथ में देगा जिससे जहन्नम के अंदर अपने आप के ऊपर हमला कर रहा होगा और इस तरीके से वो जहन्नम में हमेशा हमेशा रहेगा। तो अर्ज करने का मकसद यह है, ये चंद वो लोग हैं जो जहन्नम के मुस्तहिक हैं, लेकिन वो जहन्नम में हमेशा हमेशा नहीं रहेंगे। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें और आपको ऐसे लोगों में से किसी में हमारा और आपका शुमार ना करे। साथियों, जहन्नम से मुतालिक ये चीज़ और ध्यान में रखनी है कि जहन्नम का अज़ाब तो बड़ा सख्त है, इसमें कोई शक नहीं। आग का अजाब होने का माना यह है कि जहन्नम का अजाब बड़ा सख्त है। उसकी सख्ती का अंदाजा आप इससे लगाएं कि हजरत अनस इब्ने मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत है, इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह अपनी किताब सही मुस्लिम में नकल करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक वो शख्स जो दुनिया के अंदर हर किस्म की नियमतों में पला होगा, उसे कोई परेशानी लाहिक नहीं हुई होगी, क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व ताला उसे जहन्नम का सिर्फ एक गोता दिलाएगा। उस गोता दिलाने के बाद फिर उससे पूछेगा, ऐ मेरे बंदे, क्या तुझे कभी कोई नेमत मिली थी? क्या तुझे उस दुनिया में कभी आराम मिला था? हल राईत खैरन कत्तो, क्या तुझे कभी कोई नेमत मिली थी, कोई भलाई मिली थी? लेकिन जहन्नम का एक गोता दिलाना उसे सारी की सारी दुनिया की नेमतों को भुला देगा। तो साथियों, जहन्नम के अदाब की हौलनाकी का आप इससे अंदाजा लगाएं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह इरशाद फरमाया कि जो सबसे हल्के दर्जे का जहन्नमी होगा, जिसके पैरों में सिर्फ लोहे के जूते पहनाए जाएंगे, जिसके पैर के नीचे जहन्नम के अंगारे रखे जाएंगे, उसे अल्लाह ताला क़यामत के दिन बुलाएगा और कहेगा कि अगर तुझे दुनिया की सारी नेमतें दी जाएं और उसे दे करके तू इस जहन्नम से निजात पा ले, इस अदाब से निजात पा ले, तो क्या इसके जरिए तू राज़ी है? वो कहेगा कि हाँ, हम ज़रूर राज़ी हैं, हमें इससे निजात चाहिए, खा दुनिया की सारी चीज़ हमसे ले ली जाए। अल्लाह ताला फरमाएगा, हमने दुनिया में तुझसे बहुत मामूली चीज़ का मुतालबा किया था कि तुम मेरे साथ किसी को शरीक न ठहराना, लेकिन तुमने मेरी बात नहीं मानी। सच फरमाया, अल्लाह ताला का कलाम हक है, अल्लाह तबारक व ताला हक है, उसका फरमान हक है। अल्लाह ताला फरमाता है, वलौ अन्न लिल्लज़ीन ज़लमू मा फिल अर्ज़ जमीअन व मिथ्लहू मअहू, वलौ अन्न लिल्लज़ीन ज़लमू, अगर वो लोग जिन्होंने जुल्म किया है, कुफ्र किया है, शिर्क किया है, अगर उनके पास जो कुछ दुनिया में है सारा हो, और सिर्फ दुनिया में नहीं, जितना दुनिया में है इतना और उसे मिल जाए, तो वो ये चाहेगा, लफ्तदो बिही मिन सूइल अज़ाब यौमल क़ियामा, क़ियामत के दिन जो बुरे अज़ाब का उसे सामना करना पड़ेगा वो उसे दे करके छुटकारा लेना चाहेगा। लेकिन ये बात ज़रूर है कि जहन्नम के अंदर सबका अज़ाब बराबर नहीं होगा। जहन्नम में लोगों के गुनाह, लोगों के कुफ्र, लोगों के जुल्म, लोगों की शरारत, इसके वजह से
جہنم کے عذاب کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں کے درجات رکھے ہیں، جیسا کہ امام احمد حنبل رحمہ اللہ کی مسند احمد میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب سے ہلکے درجے کا جہنمی وہ ہوگا کہ اس کے پیر میں دو آگ کے جوتے پہلائے جائیں گے، یغلی منہما دماغہ، جس سے اس کے دماغ کھول رہا ہوگا۔ اس کے بعد جہنم کے عذاب کا مستحق وہ شخص ہوگا جس کے ٹخنے تک آگ ہوگی، البتہ پورا جسم اس سے متاثر ہوگا۔ اس کے بعد کچھ ایسے لوگ ہوں گے جن کے گھٹنوں تک جہنم کی آگ ہوگی لیکن پورا جسم متاثر ہوگا۔ کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو اپنی ناک تک جہنم کی آگ تک ڈوبے ہوں گے لیکن پورا جسم اس سے متاثر ہوگا۔ کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو اپنے سینے تک جہنم کی آگ میں ڈوبے ہوں گے لیکن پورا جسم متاثر ہوگا، اور کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو جہنم میں پورے کے پورے ڈوبے ہوں گے اور ان کا جسم تو اس عذاب کے ذریعے سے متاثر ہوگا ہی۔ تو اس مبارک حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ جہنم کے عذاب میں درجات ہوں گے، جہنم کا جو عذاب ہوگا وہ درجات اس میں ہوں گے، کسی کا عذاب سخت ہوگا، کسی کا عذاب کم ہوگا، کسی کا عذاب ہلکا ہوگا، کسی کا عذاب بھاری ہوگا، لیکن ہر ایک کا عذاب اسے اس قدر محسوس ہوگا کہ اگر ساری دنیا اسے مل جائے تو ساری دنیا دے کر کے نجات ملے۔ سب سے سخت عذاب جن لوگوں کو ملنے والا ہے آخرت میں یا جہنم میں، ان میں چند لوگ یہ ہیں، ایک شخص وہ ہے جس نے کسی نبی کو قتل کیا ہے یا نبی نے اس کا قتل کیا ہے، یہ سب سے سخت عذاب والا ہوگا۔ اسی طریقے سے وہ شخص جو تصویریں بناتا رہا ہے، تصویر سے مراد وہ اسٹیچو یا اپنے ہاتھ سے تصویر بنانا ہے، وہ ہے جو ایسے کرتا رہا ہے، اسے سب سے سخت عذاب دیا جائے گا۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مسند احمد کے اندر اور مسند بزار میں حضرت عبداللہ بن مسعود سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن سب سے زیادہ سخت عذاب والا وہ شخص ہوگا، رجل قتلہ نبی او قتل نبی، جس نے کسی نبی کو قتل کیا ہوگا یا کسی نبی نے قتل کیا ہوگا، یا وہ شخص ہے جو تمثال اور تصویر اسٹیچو بنایا کرتا ہے۔ اسی طریقے سے جن لوگوں کو جہنم کے اندر سخت عذاب دیا جائے گا، یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں لوگوں کو سخت عذاب دیتے رہے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث امام ابو داود الطیالسی کی مسند میں اور امام احمد کی مسند میں حضرت خالد بن ولید سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب سے زیادہ سخت عذاب والا قیامت کے دن وہ ہوگا جو لوگوں کو دنیا میں عذاب دیتا ہے۔ اسی طریقے سے منافقین ان لوگوں میں ہیں جنہیں قیامت کے دن سب سے سخت عذاب دیا جائے گا۔ آل فرعون جو ہیں انہیں قیامت کے دن سب سے زیادہ عذاب کا سامنا کرنا پڑے گا، جیسے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ادخلوا آل فرعون الى اشد العذاب، ادخلوا آل فرعون اشد العذاب، آل فرعون کو سخت عذاب کے اندر داخل کرو۔ اسی طریقے سے جو لوگ سخت عذاب کے مستحق ہیں وہ لوگ ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کے سامنے اس دنیا میں عناد سے کام لیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، القیا فی جہنم کل کفار عنید، وہ ہر کافر کو جو عناد سے کام لیتا ہے اسے جہنم کے اندر داخل کرو، مناع للخیر معتد اثیم، خیر سے روکنے والا ہے، حد سے گزرنے والا ہے، گنہگار ہے، الذی جعل مع اللہ الہا آخر، یہ وہ شخص ہے جو اللہ کے ساتھ کسی اور کو اپنا معبود بنا لیا ہے، فالقیاہ فی العذاب الشدید، اللہ تعالیٰ دونوں فرشتوں سے کہے گا اسے دردناک عذاب میں داخل ہو۔ ما سبق حدیث سے ایک بات یہ بھی معلوم ہوئی کہ وہ شخص جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین سے لوگوں کو روکتا ہے، کفر کی طرف، فسق کی طرف، شرک کی طرف دعوت دیتا ہے، وہ شخص بھی قیامت کے دن سب سے سخت عذاب والا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ زدناہم عذابا فوق العذاب ما کانوا یفسقون، جن لوگوں نے کفر کیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین سے روکا ہے، ہم انہیں عذاب سے زیادہ بڑھ کر کے عذاب دیں گے،
उसके अवज बिमा कानु युफसिदून अल्लज़ीना कफरू वसद्दू अन सबीलिल्लाह ज़िदनाहुम अज़ाबन फौक अल्अज़ाब मा कानु युफसिदून। इस तरीके से मालूम हुआ कि ये चंद लोग हैं जिन्हें क़यामत के दिन या जहन्नम में सबसे ज़्यादा सख्त अज़ाब का सामना करना पड़ेगा। अल्लाह तबारक व ताला हमें और आपको हर मुसलमान को जहन्नम के हर किस्म के अज़ाब से महफूज रखे। फिर अगली मजलिस के लिए आपसे इजाज़त चाहते हैं। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।